السلام علیکم یا المؤمنین، السلام علیکم سید الوسین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ، السلام علیکم السلام میں مولا کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ سامنے ذریعے کہ آقا شب جمعہ ہے اور دعا گو ہیں بارگاہ آقا میں کہ مولا انشاءاللہ آپ لوگ کو بھی نصیب کریں ان بارگاہوں میں آنا، انشاءاللہ قسمت کریں کہ آپ سب بھی انشاءاللہ آئیے، انشاءاللہ دعا کرتے ہیں پروردگار سے اللہ سے انشاءاللہ معصومین سے حکمت عالم آپ سب کے لیے حاجت کو پورا کریں، ان بارگاہوں میں حضور کا شرف ہے جس طرح سے میں حاضر ہوا ہوں، اور انشاءاللہ میرا دعا کو بارگاہ مولا میں جس طرح ہمیشہ رہتا ہوں آپ سب کے لیے دعا کرتے ہیں پروردگار اعلیٰ نصیب کرے، ان بارگاہوں میں آئیے انشاءاللہ بارگاہ معصومین میں آئیے، اللہ کو امید ہے کہ آپ کی دعا میں یاد رکھیں گے اور میں بھی انشاءاللہ دعا کروں آپ کو سامنے مولا کے ذریعے ہے زیارت کرتے ہیں Thank you.